بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سکسیزفل گوٹ فارمنگ کی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں نعمان حسین آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ سر جی، آج سے انشاءاللہ ہم دوبارہ سے اپنے چینل کو گرو کریں گے اور آپ کی خدمت میں معلوماتی ویڈیوز جس طرح کے پہلے ہماری روٹین ہے اسی روٹین کے مطابق لے کے آئیں گے۔ اب سے جو ہے نا وہ ایک نئے طریقہ کار سے ہم آغاز کریں گے انشاءاللہ سے۔ اس کے اندر شوق کے ساتھ ساتھ گوٹ فارمنگ کے بزنس کے اوپر بھی بات کریں گے، صرف شوق کے لیے نہیں، اس کو ایز اے بزنس بھی لے کے چلیں گے۔ اب میں اس طرف کیوں آیا ہوں کیونکہ میرا ایک مطلب فیملی کے اندر میرے چھوٹے بھائی ہیں جو مطلب کہ تقریباً مجھ سے 5 سال چھوٹے ہیں۔ ان کو میں نے کہا ہے کہ ہم گوٹ فارمنگ سٹارٹ کرتے ہیں، تو اس کا ارادہ باہر جانے کا۔ تو اس نے مجھے کہا ہے کہ میں نے باہر ہی جانا ہے، میں نے بکریوں کا کام نہیں کرنا۔ تو میں نے اس کو چیلنج کیا ہے کہ آپ باہر چلے جائیں، میں 2030 تک یہ بکریوں کا کام کروں گا، ہم 2030 میں دیکھیں گے کون زیادہ سکسیسفل ہے۔ آپ لوگوں کی دعا چاہیے۔ تو اسی پوائنٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سر میں نے کراس بریڈ کے اوپر بھی کام شروع کیا ہے۔ یہ شوق والی میرے پاس 4-5 بکریاں آپ کو پتہ ہے ہر وقت ہوتی ہیں، وہ الحمدللہ سے میرے پاس ہیں۔ جیسے یہ کالی ڈبی کھڑی ہے، یہ میری تلسی ہے، یو نو ویری ویل، ویری فیمس، تقریباً یہ 20 دن کی لے کے میں نے پالی تھی۔ یہ کالی ڈبی جو ہے وہ پیر شعیب شاہ کی بلڈ لائن کی ہے، ان سے میں نے لی تھی۔ وہ آگے باڑے کے اندر میری اجوا کھڑی ہے، وہ میں تقریباً 2-3 دن کی اٹھا کے لے کے آیا تھا۔ اس کی ویڈیو میرے پاس ابھی بھی ٹک ٹاک کے اوپر موجود ہے، گوٹ فارمنگ ود نعمان کے نام سے ٹک ٹاک آئی ڈی، آپ اس کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اجوا ہے، یہ دیکھیں، یہ ماشاءاللہ سے اب 4 دانت کے اندر تقریباً اس کی 37-38 ہائٹ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سر تلسی ہے، یہ تو آپ سب جانتے ہیں اس کو، یہ ماشاءاللہ سے کراس ہے، یہ اس کی پچھلے سوے کی پٹ ہے، ایک ہی پٹ دی تھی اس نے، تو یہ ماشاءاللہ سے ہو گئی ہے اب 6 ماہ کی، اور یہ تقریباً 2.5 ماہ کی بکری میری کراس ہے۔ یہ بھی تقریباً 4تھے مہینے میں ہے، یہ والی بکری میری بڑی۔ یہ پیر شعیب شاہ بلڈ لائن کی ہے، ان کی بکری جو بابا بلو لے گیا تھا اس کی بیٹی ہے، یہ 15 لاکھ کی سیل ہوئی تھی، یہ اس کی بیٹی ہے ماشاءاللہ سے۔ نیچے سے اللہ تعالیٰ نے اس کو علیحدہ ہی حسن لگایا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بکری جو ہے یہ میں نے حال ہی میں پرچیز کی تھی تقریباً 5 ماہ پہلے، تو اس نے ڈلیور کیا، اس کے 3 بچے ہیں، اور اللہ پاک کا شکر ہے کہ بچے دینے کے بعد بھی بکری 3 بچے دینے کے بعد بھی ماشاءاللہ سے بکری اپنی روٹین پہ کھڑی ہے۔ یہ سر جی ان کے بچے ہیں، پنجرا بنوایا ہوا ہے۔ یہ جو آگے بلیک کھڑا ہوا ہے اور جو وہ پیچھے ریڈ ہے، اور ایک وہ جو ریڈ بیٹھی ہوئی ہے، یہ 2 میل اور 1 فیمیل ہے۔ انشاءاللہ سے یہ ڈیٹیل میں آپ کو نیکسٹ ویڈیوز کے اندر دوں گا، بس آج آپ کو اوور ویو۔ یہ میری کراس بریڈ کی بکری ہیں، یہ دیکھیں، یہ کھڑی، یہ تھوڑی سی کمزور ہے۔ یہ مجھے اختر بھائی نے گفٹ بھیجی ہے ٹیڈی، ایک وہ کھڑی ہے مکھی چینی، اور یہ وائٹ والی ہے، اس کا بچہ یہیں پہ ہوگا اس کے ساتھ۔ یہ بیچ میں اس کا بچہ کھڑا ہے، وہ میل، یہ تقریباً 3.5 مہینے کا بچہ ہے، اور 2.5 مہینے کی اس کی ماں دوبارہ سے پریگننٹ ہے، 2.5 مہینے سے کراس کر رہی ہے، یعنی کہ بچہ جب 21-22 دن کا تھا تو یہ کراس ہو گئی تھی۔ اب دیکھیں ہوانہ اتار رہی ہے ماشاءاللہ سے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی کراس بریڈ کی بکری ہے، یہ بھی گبن ہے، تیار ہے ماشاءاللہ سے سونے کے لیے، بس 1 مہینہ نکالتی ہے۔ یہ 2-3 مہینے نکالتی ہے، یہ بھی کراس بریڈ کی ہے۔ اور باقی بکریوں کا انشاءاللہ پھر آپ کو ڈیٹیل جیسے جیسے چینل چلتا جائے گا ڈیٹیل میں دیتا جاؤں گا۔ تو انشاءاللہ سے گوٹ فارمنگ ایز اے بزنس اب ہم سٹارٹ کرنے لگے ہیں۔ یہ میں نے نیا شیڈ بھی بنایا زمین کے اوپر، ہاتھا ٹائپ، ابھی کنسٹرکشن اس طرف جاری بھی ہے، اس طرف شوق والے جانوروں کے لیے، اس طرف وہ جو ہے کراس بریڈ کے لیے۔ تو آج کی ایک یہ شارٹ سی ویڈیو بس آپ سے رابطہ دوبارہ سے بحال کرنے کے لیے کہ انشاءاللہ سے ہم دوبارہ اب اس کو گوٹ فارمنگ کو ایز اے بزنس لے کے چلیں گے، اور انشاءاللہ سے بائی 2030 ہم دیکھیں گے کہ ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں۔ میرا ٹارگیٹ ہے انشاءاللہ 2030 کے اندر 150 بکری کرنے کا، 150+ بکری کرنے کا، اور انشاءاللہ میرے پاس کراس بریڈ کی 10 بکریاں ہیں، اور اللہ کے حکم سے ہم 10 بکریوں سے 100+ بکریوں کے اوپر جائیں گے۔
ٹارگیٹ جو ہے وہ 150 گوٹس کا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو ایز اے بزنس لے کے چلیں گے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ بڑی بکری ہو چھوٹی بکری ہو, سب کے مسائل, سب کی ڈائٹ ایک جیسی ہوتی ہے بکری کی. تو انشاءاللہ سے وہ سارے ٹاپک جو ہے وہ ہم کور کرتے رہیں گے بار بار. آپ کو شوق والی بکریاں بھی دکھائیں گے, شوق والے جانور بھی دکھائیں گے. ٹھیک ہے, شوق, لیکن وہ شوق اور یہ جو کراس بریڈ ہے ان کے اندر فرق ہے. وہ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو کے اندر میں آپ کو سمجھاؤں گا اور آپ کو دکھاؤں گا بھی انشاءاللہ کہ شوق والے جانور کیا فائدہ دیتے ہیں اور کراس بریڈ کے اندر کیا فائدہ ہے. تو آج کی یہ شارٹ سی ویڈیو آپ کے لیے اسی لیے کہ 2030 تک میرا اپنے بھائی کے ساتھ چیلنج ہے. اس نے باہر جانا ہے اور میں نے یہیں پہ کام کرنا ہے. تو دیکھیں گے کہ کون زیادہ سکسیزفل ہے. تو انشاءاللہ سے بس دعا کیجیے گا, اللہ پاک اس کام میں برکت ڈالیں. اور میں یہ شوق والے کام میں تقریباً 2016 سے 2016-17 سے ہوں. شوق والا کام بھی مطلب ایسا نہیں ہے کہ اس میں بہت زیادہ لاس ہو. میرا لاس نہیں ہوا. آپ کو پتہ ہے کہ میری بکریوں کے اوپر PPR نے اٹیک کیا تھا. بہت ساری میری جو کریم اکٹھی کی ہوئی تھی فیمیلز میلز کی, چھوٹے چھوٹے بچوں کی, وہ میری ساری ایکسپائر ہو گئی تھی. لیکن پھر بھی اللہ پاک نے بڑا کرم کیا ہوا ہے کہ سیل ہو جاتی ہیں, گھر کی تیار ہو جاتی ہیں. جیسے یہ پٹھ اب تیار ہے ماشاءاللہ سے. دیکھیں, یہ دیکھیں, اس کو ذرا میں آپ کو نکال کے دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں, یہ اس کی ماں بیٹی ہے. تقریباً 6 ماہ کی یہ پٹھ ہو چکی ہے. یہ میں نے ایک دفعہ یہ سیل کر دی تھی پیر شعیب شاہ کو. پھر دوبارہ لے کے آیا ہوں اس کو میں. بس یہ ہے سمجھ لیں کہ میرے دل کو لگی ہوئی ہے. یہ بہت چھوٹی تھی. بہت سارے دوست جو میرے پرانے یوٹیوب کے ساتھ جڑے ہوئے دوست ہیں ان کو پتہ ہے کہ یہ میں نے میرے خیال میں 20 دن کی تھی جس وقت میں نے یہ پرچیز کی تھی. تو اب تو ماشاءاللہ یہ 6 دانت کے اندر ہے اور 2 دفعہ یہ سو چکی ہے. ایک دفعہ پہلے سوئی تھی, ایک دفعہ یہ تیسرا سوا اس کے پیٹ کے اندر ہے. کیونکہ یہ نا ایک بکرا تھا میرے پاس, اس سے کراس ہو گئی تھی تو 2 دانت کے اندر ہی. تو اس نے 2 دانت کے اندر یہ سو گئی تھی. پھر یہ جب دوسری دفعہ سوئی ہے 4 دانت کے اندر تھی جب دوسری دفعہ اس نے بچے دیے ہیں. اب یہ ماشاءاللہ سے 6 دانت کے اندر ہے اور تیسری دفعہ اس نے ڈیلیور کرنا ہے. تقریباً 38 ہائٹ ہے اس کی. اس بکری کی وہ ہائٹ 38 ہے. ٹھیک ہے, یہ سیکنڈ ٹائمر ہے. یہ پہلی دفعہ جب کراس ہوئی ہے پورے دانتوں کے اندر تھی, مطلب فل دانتوں کے اندر تھی. جس بندے کے پاس پیر شعیب شاہ سے وہ لے کے گیا تھا اس نے جا کے کراس ہی نہیں کرا, اس کے پاس ایک ہی بکری تھی. تو یہ میرے پاس آ کے پہلی دفعہ اس نے بچے دیے تھے. وہ فیمیل میں نے صادقہ آباد اپنے سرفراز بھائی کو بھیج دی تھی. تو اب یہ ماشاءاللہ سے دوبارہ 12ویں مہینے دسمبر میں اس نے ڈیلیور کرنا ہے. موسٹلی بکریاں میری دسمبر میں, کیونکہ سردیوں میں مجھے بچے سنبھالنے مشکل نہیں ہوتے. آپ کو تھوڑا سا تجربہ آ جائے تو پھر آپ کو بچے سنبھالنے مشکل نہیں ہوتے. اللہ پاک ان کو سلامت رکھے. بس آپ دعا کیجیے گا کہ میرے یہ جو ایز اے بزنس ہے, اس کو شوق کو لے کے چل رہا ہوں, تو یہ اللہ پاک اس میں برکت ڈالے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں کل. تو اب تک جب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.